بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے پیارے دوستو, میں ہوں آپ کا دوست مار جاوید اور آپ دیکھ رہے ہیں زید الیکٹرک ورکس. پیارے دوستو, آج کی ویڈیو میں آپ کو بتایا گیا کہ ایکسٹینشن بورڈ آپ خود کیسے تیار کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہم نے ایک پلاسٹک کا بند بورڈ, چھ سوراخ کا استعمال کیا ہے, ٹو کور کاپر ویئر میں تار استعمال کیے کاپر میں, ایک ٹو پن شو, ایک انڈیکیٹر, ایک سوئچ اور چار سوکٹ استعمال کیے ہیں. ٹھیک ہے دوستو, تو سب سے پہلے اس کو بورڈ پر فٹ کرتے ہیں. بہت ہی آسان طریقہ, آپ یہ سامان خرید کر دوستو آپ خود گھر پہ بنا سکتے ہیں. اسی طرح کا آپ بند بورڈ لے کر اور جتنے سوکٹ آپ نے استعمال کرنے ہیں اتنے سوراخ والا بورڈ آپ بازار سے خرید کر بالکل آپ آسانی سے خود بنا سکتے ہیں.